मसीह यस्सु ने जो चौथा कलमा सलीब पर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, इसकी तशरीह और तफसीर के लिए मैं बेटी सेब्रल शाहिद को बुलाना चाहूँगी, आपकी भरपूर तालियों में। प्रेज़ द लॉर्ड चर्च। मसीह में आप सबकी सलामती हो। सबसे पहले मैं खुदा का शुक्र करना चाहूँगी इस मौके के लिए, और फिर पास्टर जी का। थैंक यू पास्टर जी। तो मेरा ईमान है कि पिछले 3 कलमों से आपने खुदा के बारे में पहले से भी ज़्यादा सीखा होगा। हालेलुया। आज हम चौथे कलमे पे गौर करेंगे। तो मैं चाहूँगी हम बाइबल में से निकालें मैथ्यू चैप्टर 27 वर्स 45 to 46। मैं उम्मीद करती हूँ आपने निकाल लिया होगा। और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा, और तीसरे पहर के करीब यस्सु ने जोरदार आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। आमीन। अजीजों, आज हम उस लम्हे को याद करेंगे जहां ज़मीन और आसमान का फासला ख़त्म हो गया। सलीब पर कहे गए पहले 3 कलमा, जिनमें दुश्मनों की माफ़ी थी, डाकू के लिए फिरदौस का वादा था, और माँ की जिम्मेदारी अपने सबसे करीबी को दोस्त देना, ये तीनों कलमे रोशनी में थे। मगर फिर दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक मुल्क भर में एक दहशतनाक अंधेरा छा गया। 3 घंटे की खामोशी, आसमान खामोश था और खुदा खामोश था। गौर करें, ठीक 3 बजे, ये यरूशलेम में हैकल की शाम की कुर्बानी का वक्त होता था। वहाँ लोग जानवरों और बकरों को ज़बह कर रहे थे, मगर ठीक उसी लम्हे सलीब पर खुदा का बर्रा हमारी निजात का फिदिया दे रहा था। हालेलुया। ये अंधेरा कोई आम अंधेरा नहीं था, ये वो अंधेरा था जो खुदा ने अपनी अदालत के लिए दरवाजे बंद करने के लिए चुना, ताकि बाप और बेटे के दरमियान जो अजीम सौदा हो रहा था उसे कोई इंसानी आंख ना देख सके। ये खुदा की रहमत थी कि हम उस अदालत की सख्त और उस दर्द की गहराई को अपनी आंखों से ना देख सके। मगर 3 घंटे की उस खामोशी के बाद एक ऐसी आवाज गूंज उठी जिसने अंधेरे को चीर कर रख दिया। उस खामोशी को चीरते हुए यस्सु ने जोरदार आवाज में चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। पूरी सलीब की दास्तान में यस्सु ने ज्यादातर खामोशी इख्तियार की, मगर ये चौथा कलमा था जहां वो अपनी मादरी ज़बान यानी अरामी में बोलते हैं। जब इंसान मौत के करीब होता है वो उसी ज़बान में पुकारता है जो उसने अपनी माँ से सीखी होती है। ये उनकी मुकम्मल इंसानियत का एक तरीकी सबूत था। जब यस्सु ने एली एली कहा तो वो लफ्ज़ एल का इस्तेमाल करते हैं, जो कायनात के सबसे बुलंद और कादिर खुदा का नाम है। शबक्तनी एक अरामी लफ्ज़ जिसका मतलब सिर्फ छोड़ देना नहीं बल्कि बेयारो मददगार छोड़ देना है, टू लीव टू वंस फेट। ये एक कानूनी लफ्ज़ है जब किसी मुजरिम से हर तरह की हिफाजत छीन ली जाती थी तब ये इस्तेमाल होता था। यस्सु ने ऐलान किया, उस लम्हे में मैं उस मकाम पर हूँ जहाँ खुदा की हिफाजत से साया हट चुका है। वहाँ खड़े कुछ लोगों ने एक बहुत गलत फहमी भी की थी। जब यस्सु ने एली पुकारा तो उन्हें लगा कि शायद वो एलिया नबी को पुकार रहे थे, मगर यस्सु किसी नबी को नहीं बल्कि खुदाए कादिर को पुकार रहे थे। हालेलुया। अब सवाल ये आता है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि खुदा का बेटा खुदा को बाप नहीं बल्कि मेरे खुदा कहकर पुकारते हैं। हम जानते हैं कि यीशु अक्सर खुदा को अब्बा या बाप कहकर पुकारते हैं, मगर सलीब पर उन्होंने बाप नहीं कहा, उन्होंने कहा ऐ मेरे खुदा। और गौर करें, दर्द के उस गहरे वक्त में भी उनका ईमान, उनका यकीन जिंदा था। हालेलुया। क्यों?
کیونکہ اس وقت وہ ایک بیٹے کی جگہ نہیں بلکہ ایک گنہگار کی جگہ کھڑے تھے۔ وہ ہمارے جھوٹ، ہماری ناپاکیوں، ہمارے گناہوں کی کالی چادر اوڑے ہوئے تھے۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 21 آیت کہتی ہے، وہ جو گناہ سے واقف نہ تھا ہمارے لیے گناہ بن گیا۔ خدا کی آنکھیں اتنی پاک ہیں کہ وہ گناہ کو دیکھ نہیں سکتا، اس لیے جب یسوع نے ہمارا بوجھ اپنے اوپر لے لیا تو باپ کو اپنا رخ موڑنا پڑا۔ لیکن یہ رشتہ ٹوٹنا نہیں تھا، بلکہ اس لمحے کے لیے اس کی قربت محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ یہ دوری، یہ خاموشی، کہ یسوع اپنا حوصلہ ہار گئے تھے جب وہ کہتے ہیں کیوں؟ کیا وہ خدا پہ شک کر رہے تھے؟ کیا ان کا ایمان ڈگمگا گیا تھا؟ ہرگز نہیں۔ اس زمانے میں جب لوگ زبور کو اس کی پہلی لائن سے پہچانتے تھے، جیسے ہم کسی مشہور گیت کو سنتے ہی پورا گیت سمجھ جاتے ہیں، ویسے ہی یسوع نے پوری پہلی آیت بول کر پوری فتح کا اعلان کر دیا۔ جب انہوں نے کہا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، تو وہ زبور 22 کی پوری تصویر کھول رہے تھے۔ وہ کائنات کو بتا رہے تھے، میں اس پیشن گوئی کو پورا کر رہا ہوں جو صدیوں پہلے میرے لیے لکھی گئی تھی۔ ہاللیلویا۔ اصل میں یسوع جب کیوں کہتے ہیں تو اس کا مطلب شک نہیں ہوتا، بلکہ اس کو لیمنٹ کہتے ہیں، جس کا مطلب درد اور یقین کا ملنا ہے۔ پرانے عہد نامے میں جب کوئی بزرگ کیوں پوچھتا تھا تو وہ خدا سے سوال نہیں کر رہا ہوتا تھا، بلکہ وہ خدا کو اپنی طرف متوجہ کر رہا ہوتا تھا۔ ایوب نے پوری کتاب میں خدا سے سوال کیا کہ میں کیوں پیدا ہوا ہوں، مگر آخر میں خدا نے اس کی سچائی کی تعریف کی۔ زبور 22 کا آغاز کیوں سے ہوتا ہے، یعنی درد سے، لیکن اس کا اختتام فتح پر ہوتا ہے۔ یسوع نے زبور سنا دیا، وہ کہہ رہے تھے میں ہار نہیں رہا، میں جیت رہا ہوں۔ تو وہ چلانا صرف درد کی پکار نہیں تھی، وہ فتح کا اعلان تھا۔ ہاللیلویا۔ لیکن اس فتح کی کیا قیمت چکائی گئی؟ ہم اکثر سوچتے ہیں کہ خدا نے اپنے بیٹے کو چھوڑ دیا۔ نہیں، اس دن باپ کا دکھ کسی بھی انسانی دکھ سے بڑا تھا۔ میرا ایمان ہے کہ باپ وہی موجود تھا، اندھیرے کی اس کالی چادر میں وہ وہیں کھڑا تھا، مگر وہ اپنے بیٹے کو گلے نہیں لگا سکتا تھا، کیونکہ اس وقت عدالت چل رہی تھی۔ ایک باپ کے لیے سب سے بڑی سزا کیا ہے؟ اپنے بیٹے کو اتنے دکھ میں دیکھ کر اس کی طرف پیٹ کر لینا۔ خدا نے اپنی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا، اپنے ہاتھ بند کر لیے تاکہ انصاف کا ہر تقاضا پورا ہو سکے۔ جب یسوع چلا رہے تھے، ہر لفظ باپ کے دل پہ ایک کھنجر کی طرح لگ رہی تھی، اور اس اندھیرے کو جس کو ہم صرف سزا سمجھتے ہیں، وہاں باپ کا دل بھی رو رہا تھا۔ وہ اندھارا صرف عدالت کا پردہ نہیں تھا، وہ باپ کی شدید خاموشی تھی جو اس درد کو چھپا رہی تھی۔ یسوع کا ہر قطرہ خون جو زمین پہ گرا باپ کے دل کو چیر رہا تھا، مگر باپ نے خود کو روک لیا، کیونکہ وہ جانتا تھا اس کی خاموشی ہماری زندگی بنا رہی ہے۔ وہ چپ رہا تاکہ صدیوں کا گناہ ختم ہو جائے۔ میرا دل تصور کرتا ہے کہ اس سناٹے میں باپ کا دل ایک ایسی پکار رہی ہوگی جو صرف بیٹا سن سکتا تھا۔ بیٹا، رستہ کھل رہا ہے، پردہ پھٹ رہا ہے، لوٹ آ میرے پاس، میرے سینے سے لگ جا، لوٹ آ، وہاں جو تیری اصلی جگہ ہے، میرے ساتھ، میرے تخت پر، کم بیک ٹو ویئر یو بلانگ۔ اندھیرا ہی باپ کا جواب تھا۔ عزیزو، آج جب ہم صلیب کو دیکھتے ہیں تو اسے دکھ یا دہشت سے نہ دیکھیں۔ صلیب ہماری آزادی کا پروانہ ہے، وہاں صرف زخم نہیں، ہماری معافی ہے۔ وہاں اندھیرا نہیں، وہ روشنی ہے جس نے گناہ کی رات کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ اگر آج آپ تنہائی محسوس کر رہے ہیں، دعاؤں کا جواب نہیں مل رہا، دل میں صرف کیوں ہے، تو صلیب پر دیکھیں۔ یسوع پہلے ہی وہ کیوں چلا چکا ہے، اس نے آپ کی تنہائی اپنے اوپر لے لی ہے۔ ان کا چھوڑا جانا ہماری قبولیت بن گیا۔ یاد رکھیں، آج ہم چھوڑے نہیں بلکہ چنے ہوئے لوگ ہیں۔ ہاللیلویا، آمین۔
میں ایمان رکھتی ہوں کہ اس کلام کے وسیلہ آپ نے برکت پائی ہوگی.